अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। कैंसर ज़ोडिक साइन यानी बुर्ज सरतान से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनों हज़रात के लिए अगस्त कैसा रहेगा, इस वक्त में एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कैसा बदलाव पैदा होने वाला है, किन प्लैनेट्स की एनर्जी पॉजिटिव रहेगी और किन शोबे ज़िंदगी में आपके लिए मशहूर कौन लम्हात आ सकते हैं, आपकी ज़िंदगी के किन किन सेक्टर्स में मुख्तसर मुद्दती सियारे अपना असर और रसूख ज़ाहिर करने जा रहे हैं, आपकी प्रोफेशनल लाइफ, पेशा वराना मामलात, आपकी कारोबार, नौकरी, रोजगार, दौलत और करियर के हवाले से कैसी गैर मामूली सूरत हाल बन सकती है, आपके लिए सियारों की एनर्जीज किन किन सेक्टर्स में तरक्की दिलवाने का या रुकावटें और ताखीर और इल्तवा पैदा करने का बाइस बन सकती हैं। जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराहे मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मोजेस कैंसर ख़वातीनों हज़रात, आपके जायचे में अगस्त के मंथ में प्लैनेट्स की सिचुएशन कुछ यूं होगी कि 11 अगस्त को मरकरी अपना रेट्रोग्रेड ख़त्म कर देगा और आप 23 अगस्त को मुकम्मल तौर पर सूरज की मुस्बत एनर्जीज की जर्द में होंगे, जिसे आपके लिए ज़िंदगी के मामलात में खुले तरीके से हिस्सा लेने का मौका होगा। सूरज का बुर्ज असद में क़याम हमेशा ही अच्छा समझा जाता है। अलबत्ता 18 जुलाई से मरकरी की रुज्जत के बाइस आपको अपने मुस्तकबिल के हवाले से बाज़ इक़दामात करने से ख़ुसूसन कागजी कार्रवाइयों और बातचीत में कुछ मवाफ़क़त पैदा करने में मसाइल मिल सकते हैं। आपके लिए मरकरी की रुज्जत आपको खुद पे कंट्रोल रखने में 11 अगस्त तक मसाइल दे सकती है। अलबत्ता उसके बाद आपके लिए आपकी पर्सनल लाइफ और अगर आप साहिब औलाद हैं तो औलाद के मामलात से डील करने का वक्त होगा। 11 अगस्त के बाद आप ज़िंदगी की कई एक लज़्ज़तों से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं और आपको एंटरटेनमेंट और तफरीहात के मौक़े मिलेंगे और ये सिलसिला 23 अगस्त तक आम हो सकता है। अगस्त के मंथ में 8 अगस्त तक मरीख भी अपनी एनर्जीज में बदलाव लाने का बाइस होगा। मार्स प्लैनेट बुर्ज शुमला से बुर्ज मीज़ान में शिफ्ट होकर आपके लिए किसी नए आगाज़ की वजह बन सकता है और आपको मोहब्बत और आपकी इज़्दवाजी ज़िंदगी में गर्मजोशी और एक्साइटमेंट दिलवा सकता है। मार्स आपका रूलिंग प्लैनेट है जो बुर्ज मीज़ान में कमज़ोर होता है, लिहाजा आपको अपनी एक्साइटमेंट और गर्मजोशी को कंट्रोल में रखना होगा ताकि फ़ायदे उठा सकें। हद से बढ़े हुए जज्बात और जज्बाती वाबस्तगी, एग्रेशन और एरोगेंस, ज़ेरे हर धर्मी और अना परस्ती आपके लिए 8 अगस्त से बड़े नुकसान का बाइस बन सकती है और आपका निज़ाम मोहब्बत और इज़्दवाजी निज़ाम डी ट्रैक हो सकता है। लिहाजा एहतियात के साथ अपने अंदर के रोमानवी जज्बात और एहसासात से डील करें। चीज़ों को ज़बरदस्ती अपने हक में करने से गुरेज करें और ज़िंदगी के मैदान में अपने दिल को मजबूत रखें। बाज़ दफ़ा इंसान थोड़ी सी मुश्किल से हड़बड़ा जाता है और बाज़ दफ़ा छोटी सी खुशी से छलांगे लगाने लग जाता है। आपको चाहिए खुशी या कभी गम अपने दिल को पुरसकून रखें। मार्स की कमज़ोर एनर्जीज लड़ाई झगड़े और तनाज़ात पैदा कर सकती है और आपको रोमानवी ताल्लुकात और रिलेशंस को बेहतर करने में रुकावट दिलवा सकती है। आपको अपने जज्बात और इमोशंस को अगस्त के मंथ में फॉलो करने या अंधाधुंध एक्सप्रेस करने से भी गुरेज करना चाहिए। आपके जायचे में अगस्त के मंथ में छोटे सियारों में से ज़ोहरा भी आम होगा। गो के ज़ोहरा जुलाई में 4 जुलाई से 30 जुलाई तक बुर्ज जोज़ा में साध रहा है, जो कि जाहिर करता है कि आपको अपने करीबी रिलेशंस के हवाले से या रोमानवी ताल्लुकात या करीबी रिलेशंस के हवाले से फ़वाइद मिले हैं। ज़ोहरा 4 से 30 जुलाई तक बुर्ज जोज़ा में यूरानस के हमरा आपको रिश्तेदारों से ताल्लुकात बेहतर करने और ख़ुद को उनसे बेहतर तरीके से मुंसलिक करने के लिए काम करता रहा है। अलबत्ता अब ज़ोहरा मुश्तरी को बुर्ज सरतान में ज्वाइन करेगा और 30 जुलाई से अगस्त के अख्ताम तक बुर्ज सरतान में रहेगा। याद रहे कि बुर्ज सरतान में ज़ोहरा न्यूट्रल असरात रखता है, लिहाजा किसी भी मनफी तब्दीली का बाइस नहीं बनेगा। ज़ोहरा जब बुर्ज सरतान में शरफ याफ्ता सियारे मुश्तरी को ज्वाइन करेगा तो मुश्तरी का असर भी इस पे गालिब आ जाएगा, जिसे आपके लिए आपकी फैमिली लाइफ में आला किस्म का माहौल बनने जा रहा है। आपकी फैमिली लाइफ यानी घर और ख़ानदानी ज़िंदगी और ख़ानदानी रिलेटिव्स आपको मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। मुश्तरी यानी जुपिटर खुशहाली, प्रोस्पेरिटी और खुशबख्ती की अलामत समझा जाता है, जबकि नेचर में मासूमाना और पाकीज़ा एनर्जीज रखता है। मुश्तरी का शर्फ आपके लिए अगस्त के महीने में
آپ کے گھریلو معاملات میں گہری اٹریکشن اور وابستگی دے گا۔ آپ کو اپنی روحانی قوت اور طاقت کو بحال کرنے میں مدد ملے گی۔ جوپیٹر کا شرف آپ کی گھریلو اور روحانی زندگی میں طاقت اور پاور کی علامت بن کر ظاہر ہوگا۔ آپ کو والدین سے خصوصی توجہ حاصل ہوگی۔ والدین سے فوائد کا حصول آسان ہوگا۔ ایسے کینسیرین افراد جو اپنی فیملی لائف میں کچھ چینجنگ کرنا چاہتے ہیں، کچھ خصوصی مفادات اور بینیفٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں، ایسے افراد جو وراثتی جائیداد، والدین کی طرف سے پراپرٹی اور دولت کے امیدوار ہیں، وصیت اور اس طرح کے دیگر معاملات میں آپ کو جوپیٹر اپنی شرف یافتہ انرجیز میں فتح مند دلوائے گا۔ آپ کے لیے مشتری کا شرف اور زہرہ کا برج سرطان میں قیام 25 اگست تک گھر کو خوبصورت بنانے، پرکشش اور اٹریکٹیو بنانے کا کام کرے گا۔ زہرہ آپ کے لیے اپنی گھریلو زندگی سے لطف اندوز ہونے اور اپنے گھر کے حوالے سے خواہشات کی تکمیل میں مدد دے گا۔ آپ کا دل اگست کے منتھ میں گھر کے لیے زیادہ نرم رہے گا اور والدین سے آپ کی قربتیں بڑھیں گی۔ آپ کے ذائچے میں تقریباً 1 سال تک جوپیٹر حالت شرف میں ہوگا، جو آپ کے گھر کی تعمیر و مرمت کرنے، گھر کی تزئین و آرائش کرنے اور نئے گھر کی خریداریاں، نئے مکانات میں شفٹ کرنے کے لیے بھی سپورٹ کرتا رہے گا۔ 12ویں اور 8ویں گھر پر جوپیٹر اور زہرہ کی 7 نظرات ہوں گی۔ اس سے سسرالی زندگی میں پریشان شادی شدہ کینسیرین افراد کو سسرال میں فوائد ملیں گے۔ سسرالی زندگی سے ان بن کا خاتمہ ہوگا۔ شوہر اور بیوی کے ریلیٹیو سے اگر آپ کی نہیں بن رہی، تعلقات میں کشیدگی، ڈفرینسز اور اختلافات ہیں، زہرہ اگست میں آپ کے لیے راہ ہموار کریں گے۔ کینسیرین خواتین کے لیے یہ صورتحال خصوصی طور پر اہم ہوگی کیونکہ گھریلو زندگی کا دار و مدار خاصی حد تک خواتین پر ہوتا ہے اور سسرالی زندگی میں بعض خواتین کے لیے زیادہ خوشبختیاں پائی جاتی ہیں۔ لہٰذا کینسیرین خواتین کے لیے اگست ایک لکی مہینہ ہو سکتا ہے۔ آپ کے ذائچے میں اگر ہم بڑے اور طویل مدتی سیاروں کی بات کریں تو صورتحال خاصی دلچسپ تصور کی جاتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم آپ کے ذائچے کے پہلے گھر کی بات کریں تو وہاں پر سیٹرن اور نیپچون دونوں پلینٹس ریٹروگریڈ میں ہوں گے۔ 5 اور 13 جولائی سے ان دونوں پلینٹس کی رجت کا آغاز ہو چکا ہے، جو اگست کے تمام مہینے حالت رجت میں رہیں گے۔ اس کے علاوہ پلوٹو سیارہ جو آپ کے سیکٹر کے 11ویں گھر میں ہے، اگست میں حالت رجت میں ہوگا، جس سے آپ کی ذاتی زندگی کو کئی طرح کے خطرات بھی ہو سکتے ہیں۔ اعتماد اور کانفیڈنس کی شدید قلت کا سامنا بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے لیے سیٹرن اور نیپچون آپ کو ذہنی اور دلی طور پر ڈسٹرب کر سکتے ہیں۔ زحل اور نیپچون آپ کی ول پاور یعنی آپ کی قوت ارادی کو کمزور کر سکتے ہیں، جس سے آپ کے اندر سالڈ ڈیسیژن لینا آسان نہ ہو۔ سیٹرن اور نیپچون برج سرطان میں آپ کو دشمنوں کے خطرات سے بھی متاثر کرتے ہیں۔ آپ کی ساکھ، ریپوٹیشن اور عزت و آبرو اور مقام و مرتبے کے حوالے سے چیلنجنگ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر زحل کی بات کریں تو برج سرطان میں حالت عبود میں ہوتا ہے، جو آئندہ 2.5 برس منفی حالت میں ہوگا، جو آپ کو خود کو محدود کرنے کی طرف لے جا سکتا ہے۔ آپ کی شخصیت بہتانوں اور الزام تراشیوں کی زد میں آ سکتی ہے۔ سیٹرن اور نیپچون آپ کو ایسی سفوکیٹ سچویشن کی طرف لے کر جا سکتے ہیں کہ آپ خود کو ایک شیل میں پھنسا ہوا تصور کریں۔ آپ کو احمقانہ غلطیوں، غیر ذمہ دارانہ پن اور بے وقوفانہ طرز عمل کا بھی خطرہ رہے گا۔ اگست کے منتھ میں آپ کو اپنی ذات کے ساتھ مکمل سنسیریٹی شو کرنے کی بھی ضرورت ہوگی۔ اپنی عزت و آبرو اور حیثیت کا بھرپور خیال رکھنا ہوگا۔ گفتگو اور بات چیت میں پست الفاظ سے گریز کرنا ہوگا۔ زحل اور نیپچون کی انرجیز ہو کے نیس ہوں گی، لیکن آپ کے لیے رجت کی حالت میں صورتحال میں ایک موقع بھی ہوگا کہ آپ اپنی زندگی پر نظر ثانی کریں، اپنے ماضی پر کیے گئے ہوئے فیصلوں پر غور کریں، خود کا احتساب کریں اور اپنی شخصیت کی خامیوں اور فلاز کو پہچانیں تاکہ درستگی کی جا سکے۔ آپ کے سوشل تعلقات اور ریلیشنز کی بات کی جائے تو اگست کے مہینے میں آپ کے تعلقات عامہ کا سیکٹر پلوٹو کی رجت کے باعث دبا ہوا ہو سکتا ہے۔ دوستوں سے یا معاشرے میں موجود لوگوں سے بینیفٹس لینے میں آپ کو ناکامی دلوا سکتا ہے۔ پلوٹو آپ کو اشارہ دیتا ہے کہ اگست کے منتھ میں امیدوں میں ناکامی ہو سکتی ہے، جس سے آپ ڈس ہارٹ بھی ہو سکتے ہیں۔ آپ کو اپنی شدید خواہشات اور توقعات کو نہ لگانا فائدہ دے گا۔ نئی دوستیاں بنانا ہو سکتا ہے اگست میں آپ کے لیے آسان نہ ہو، بلکہ پرانی دوستیوں کے نظام میں بھی بدلاؤ آ سکتا ہے، جو کہ ایک چیلنجنگ صورتحال ہوگی۔ آپ کے لیے اگست کے مہینے میں چند چیزیں کچھ مشکلات پیدا کر سکتی ہیں، لیکن آپ کے لیے سب سے بہتر یہ ہے کہ اپنے گھر پر توجہ دیں
اور دوسروں کی زندگی سے زیادہ اپنی زندگی پر فوکس کریں۔ یورانس اگست کے مہینے میں آپ کو قریبی ریلیشنز اور تعلقات میں کمیونیکیشن گیپ کو دور کرنے میں مدد دے گا۔ آپ کے لیے ضروری ہے کہ اگست کے مہینے میں اپنی دھن دولت اور مالی معاملات میں سنبھل کر چلیں، کیونکہ ان دونوں سیکٹرز میں پلانٹ آپ کو سپورٹ نہیں کرنے والے۔ البتہ مالی اعتبار سے آپ کو قریبی ریلیٹیوز، والدین اور خاندان سے سپورٹ ملنے جا رہی ہے۔ آپ کی زندگی میں جدت لانے اور نیا نظام متعارف کروانے کے لیے وینس، سورج، جوپیٹر اور یورانس کا کردار اگست میں بہت امپورٹنس اختیار کر جائے گا۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی اور ناصر ہو۔